الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت کا ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ ہے اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے سلسلے کی آخری کڑی بنا کر اپنے انبیاء اور رسول میں سے سب سے آخری نبی اور رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو خیر کی ہر بات سکھائی اور ہر اس شر سے آگاہ کیا جو شر ہمارے اور آپ کے دین کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور ہماری اور آپ کی آخرت کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور میری اور آپ کی کامیابی کی راہ میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ حاضرین جمعہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارا اور آپ کا ایمان ہے، ہم اپنے آپ کو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی مانتے ہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے کچھ تقاضے،
نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کے کچھ مطالبات ہیں جو ہم اور آپ سے ہیں۔ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ایمان لانے کا اقرار کر رہے ہیں تو اس اقرار کی حقیقت کو سمجھیں، اور اس کی حقیقت کو جب سمجھیں گے تو ہماری سمجھ میں اس ایمان کے تقاضے بھی آئیں گے، تو ہم ان تقاضوں کو سمجھ کر ان تقاضوں کو پورا کرنے والے بنیں، تبھی ہم صحیح معنوں میں اللہ کے نبی کے امتی، صحیح راستے پر قائم امتی اور سچے متبع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرار پائیں گے۔ اللہ کے نبی پر ایمان لانے کے جو تقاضے ہیں ان میں سے ایک بڑا اہم تقاضا یہ ہے کہ ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمارے اور آپ کے دل میں محبت کا ایک ایسا رشتہ جڑ جائے، ہمارے اور آپ کے دل و دماغ سے، ہمارے اور آپ کے حرکات و سکنات سے، ہم اور آپ اپنے آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ اس طرح جڑا ہوا محسوس کریں کہ لوگ ہمارے کردار کو دیکھ کر، ہمارے اور آپ کے معمولات کو دیکھ کر، ہماری عبادتوں کو دیکھ کر، اور ان سب سے پہلے میرے اور آپ کے دین و ایمان کو دیکھ کر یہ پہچان لیں کہ یہ لوگ اس نبی کے پیروکار ہیں جس نبی نے اس اسلام کی تعلیم اور تبلیغ پوری تفصیل کے ساتھ کی تھی، اور کچھ ایسے ہی انداز میں کی تھی جس انداز میں ان لوگوں کی زندگی میں نبی کی اتباع کا اثر دکھائی دے رہا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ دین و ایمان کا بڑا اہم مسئلہ ہے، اور اہل علم نے لکھا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بھی درجات ہیں۔ ان میں سے ایک درجہ تو وہ ہے کہ جس کے بغیر ایک آدمی مسلمان ہی نہیں ہو سکتا، کہ اللہ کے نبی سے محبت کیے بنا آپ پر ایمان لانے کا کوئی تصور نہیں۔ اللہ کے نبی کی محبت کا ایک درجہ وہ بھی ہے کہ جس کے ذریعے آدمی کے ایمان کی تکمیل ہوتی ہے، آدمی کا ایمان مکمل ہوتا ہے، اہل علم اسے کہتے ہیں کمال واجب ہے، کہ اس کے ذریعے آدمی کا ایمان کا وہ درجہ مکمل ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں اسے جہنم سے نجات مل جائے۔ اور محبت کے کمال کا ایک درجہ وہ بھی ہے کہ جہاں بندہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حرکات و سکنات تک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء اور پیروی کرنے والا بن جائے۔ جب بندہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت کرے نا، تو پھر یہ محبت بندے کو ایک طرف تو اللہ کے نبی کا محب یعنی چاہنے والا بناتی ہے، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بنا دیتی ہے کہ جب بندہ اس سطح پر اللہ کے نبی سے محبت کرے تو پھر ایسے بندے سے اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرنے والا ہو جاتا ہے۔ جو نبی سے محبت کے اس کمال کو پالے جو کمال شریعت میں ہم اور آپ کو بتلایا گیا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ضمانت، یہ گارنٹی بندے کو ملتی ہے کہ اللہ بھی پھر تم سے محبت کرنے لگتا ہے، اور جب اللہ محبت کرنے لگ جائے تو پھر دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، تمہارے دنیا و آخرت کے معاملات کا ذمہ دار اللہ تبارک و تعالیٰ ہو جاتا ہے۔ یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا مسئلہ، میں نے جیسے کہا کہ اس کا کچھ حصہ اصل ایمان سے جڑا ہے تو کچھ کمال واجب سے، اور کچھ کمال مستحب، یعنی ایک آدمی کو ان درجات کا سفر طے کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو اس محبت پہ کھرا اتارنے کی کوشش کرنی پڑتی۔ لیکن جب یہ مجاہدہ اور یہ جہاد ایک بندہ کر لے، نبی کی محبت میں کھرا اتر جائے، تو پھر یہ محبت آدمی کی کامیابی کی ضمانت بن جاتی ہے، آدمی کی اس دنیا اور آخرت دونوں جگہ پہ سعادت مندی کی پہچان اور علامت بن جاتی ہے، اور آدمی کو دنیا اور آخرت کے خیر کا مستحق بنانے والی بن جاتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات ہم اور آپ کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے بتاتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر پوچھا کہ یا رسول اللہ مت الساعہ، اے اللہ کے نبی قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے جواب دینے کے بجائے اس سے الٹا سوال پوچھ لیا کہ ماذا اعددت لها، قیامت کے بارے میں پوچھ تو رہے ہو لیکن یہ بتاؤ کہ تم نے تیاری کیا کی ہے، اس قیامت کے لیے تم نے اپنے پاس کیا تیاری کر رکھی ہے؟
صحابی نے اپنے آپ میں توقف کیا اور توقف کے بعد کہا، اے اللہ کے نبی، بہت زیادہ کچھ نہیں لیکن ایک بات ضرور ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ میری تیاری کی اگر بات ہو تو اصل میری تیاری یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ جب اس صحابی نے یہ بات کہی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی، کہا کہ انت مع من احببت، خوش ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ روز قیامت تمہیں انہی کے ساتھ رکھے گا جن سے تم نے محبت کی۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، یہ بات جب اللہ کے نبی کی زبانی ہم نے سنی نا تو یہ سننے کے ساتھ ہم بے حد خوش ہو گئے۔ کیوں خوش ہو گئے؟ ہمارے عمل میں اگر کہیں کچھ کمی رہ بھی گئی، محبت میں ہم نے کمی نہیں کی ہے، اور اس محبت کے کمال کی وجہ سے حضرت انس ابن مالک خود بیان فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول سے، ابو بکر سے، عمر سے محبت کرتا ہوں، اور میں اللہ سے یہ امید رکھتا ہوں کہ میرے عمل میں کہیں کچھ کمی رہ بھی گئی تو اللہ تبارک و تعالی اس محبت کی برکت سے اللہ تعالی ہم مجھے انہی کے ساتھ رکھے گا، انہی کے ساتھ میرا حشر کرے گا۔ بھائیو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو محبت ہے، یہ محبت میرے اور آپ کے دین و ایمان کی بنیاد بھی ہے، یہ میرے اور آپ کے دین کا کمال بھی ہے۔ اسی سے میرے اور آپ کی محبت کی بنیاد قائم ہوتی ہے، اور اسی کی تکمیل سے میرا اور آپ کا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک بنیادی مسئلہ سب سے پہلے آج کے اس خطبے میں ہم اور آپ یاد رکھیں کہ ہمیں اپنے آپ کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا وہ درجہ لانے کی کوشش کرنی چاہیے جس درجے کے نتیجے میں ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اتنے قریب ہو جائیں، محبت کے اس درجے پہ پہنچ جائیں جس درجے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ایمان کا کمال ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے ساتھ تھے، حضرت عمر کا ہاتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ میں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلتے چلتے حضرت عمر کو جس محبت کا احساس ہو رہا تھا نا، اس کا اظہار حضرت عمر نے ان الفاظ میں کیا، کہا کہ اے اللہ کے نبی، لانت احب الی، اے اللہ کے نبی، آپ میرے نزدیک ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں، الا نفسی، لیکن میری جان آپ سے زیادہ مجھے عزیز ہے، میری جان کے علاوہ دنیا کی ساری چیزوں سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ اے عمر، نہیں، ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے، اس وقت تک تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا جب تک تم اپنی جان سے بڑھ کر بھی مجھ سے محبت نہ کرو۔ حضرت عمر ابن خطاب کو جب یہ بات معلوم ہوئی، انہوں نے فی الفور اپنے دل کا وہ ارادہ، وہ عزم پختہ کیا کہ نہیں، آج کے بعد میں نبی سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کروں گا، اور اس کا اظہار اپنے الفاظ میں اللہ کے سامنے کیا، اللہ کے نبی کے سامنے کیا کہ اللہ کے نبی، اگر یہی بات ہے تو پھر آج آپ گواہ رہیے کہ آج سے میں اپنی جان سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں۔ ساری دنیا کا مسئلہ تو پہلے بتا چکا، اب میری اپنی جان سے بھی بڑھ کر میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الان یا عمر، اب جا کر تمہارا ایمان کمال کو پہنچا ہے، اپنے کمال اور اپنی اونچائی پہ جا کے پہنچا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، ہم اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ محبت اپنے اندر لانی چاہیے جو محبت دنیا کی ساری محبتوں پہ غالب ہو، دنیا کی ساری مخلوقات کی محبت پہ غالب ہو۔ ایک محبت رب ذوالجلال کی محبت ہے، وہ محبت سب سے پہلی ہے، سب سے اعلیٰ ہے، سب سے برتر ہے، اور اسی کی محبت میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے رسول سے محبت کرنی۔ اللہ کی محبت کے بعد ایک انسان کے دل میں دوسری محبتیں ہو سکتی، ماں کی محبت، اولاد کی محبت، باپ کی محبت، رشتے ناطوں کی محبت، دنیا کی جائز محبتیں، یہ ایک انسان کے دل میں ہو سکتی ہیں، منع نہیں ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جائز ہے، لیکن ایک بات ہونی چاہیے کہ نبی کی محبت ان تمام محبتوں پہ غالب آنی چاہیے، اس کی فکر کرنی چاہیے، اور یہ ہم اور آپ کو بڑے مجاہدے سے حاصل ہوگی۔ اللہ کے نبی سے محبت کا یہ جو درجہ ہے کہ ہم ساری دنیا سے بڑھ کر اللہ کے نبی سے محبت کریں، اس کے لیے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے مسلسل اپنے نفس سے اور دنیا کے بہت سارے معاملات سے ہمیں لڑنا پڑتا ہے، تب جا کے ہم اس محبت کے درجے پہ پہنچتے ہیں جہاں ہم سب سے بڑھ کر اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی قدر، یہ کیسے ہوگا؟ ہم کیسے اللہ کے نبی سے ایسی محبت کر سکتے ہیں؟ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے
صحیح مسلم کی شرح میں ایک بڑی پیاری بات لکھی، کہا انسان کسی بھی چیز سے جو محبت کرتا ہے وہ محبت تین بنیادوں پہ قائم ہوتی یا تینوں میں سے کسی ایک وجہ سے محبت کرتا ہے، جمال ہے، کمال ہے، نوال ہے۔ انسان کسی سے بھی محبت کرتا ہے، دنیا میں کوئی بھی محبت انسان کی کسی سے بھی محبت ہے، ان تین میں سے کسی ایک بنیاد پر قائم رہتی، یا تو اس کا جمال، خوبصورتی، جمال صورت ہو کہ جمال سیرت ہو، اس کی شکل و صورت پسند آتی ہو کہ اس کا کردار پسند آتا ہو، اس کا ظاہر بہت اچھا لگتا ہو کہ اس کے باطن بہت اچھا لگتا ہو، اس کی اپنی خوبصورتی آدمی کو کسی کا چاہنے والا بنا دیتی، یہ پہلی بنیاد۔ دوسری بنیاد کہا کمال، انسان کے اندر جو صفات ہوتی ہیں یا کسی کے اندر بھی جو کمالات ہوتے ہیں، کوئی بھی خوبی، کوئی بھی مہارت، کوئی بھی کمال، کوئی بھی خصوصیت آدمی کے اندر ایسی آ جائے جو اسے دوسروں سے ممتاز کر کے دکھائے، دوسروں سے بہتر اور اعلیٰ بتائے، برتر بتلائے، انسان پھر اس خصوصیت کی وجہ سے آدمی سے محبت کرنے لگتا ہے۔ اور تیسری بنیاد ہوتی ہے نوال، یعنی داد و دہش، وہ اگر دینے والا ہو، وہ لوگوں کو نوازنے والا ہو، لوگوں کا بھلا کرنے والا ہو، بالاختصار لوگوں کا محسن ہو، لوگوں پہ مادی یا معنوی طور پر، ظاہری یا باطنی طور پر لوگوں کو نفع پہنچانے والا ہو جائے، تو دنیا احسان کی غلام ہوتی ہے، تو آدمی اگر کسی پہ احسان کر دے تو وہ اس کا غلام ہوتا ہے۔ یہ تین بنیادیں امام نووی رحمتہ اللہ علیہ نے ذکر کی ہیں کہ کوئی بھی انسان کسی انسان سے اسی بنیاد پر محبت کرتا ہے۔ ہماری اور آپ کی کوشش کیا ہونی چاہیے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان، آپ کی شخصیت، آپ کی سیرت، آپ کا کردار، آپ کا اخلاق، آپ کے معمولات اور آپ کے معاملات، لوگوں کے ساتھ آپ کا طرز عمل کیا تھا، ان تمام چیزوں کی ایسی گہری معرفت ہو کہ نبی کے جمال کا بھی ہمیں ادراک ہو، نبی کے کمال کا بھی ہمیں ادراک ہو، اور نبی کے احسانات کا بھی ہمیں پتہ ہو۔ جس قدر زیادہ ہمارے اندر یہ معرفت بڑھے گی، اسی قدر زیادہ ہم اپنے دلوں میں نبی کی محبت کا احساس پائیں گے، اپنے دلوں میں محسوس کر پائیں گے کہ ہم اللہ کے نبی سے محبت کی کتنی کرتے ہیں۔ میں تفصیل میں اگر جانا چاہوں تو ان کی بڑی تفصیلات ہو سکتی، صرف اشارہ کر دوں۔ جمال کی بات کریں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جمال صورت کی بات ہو یا جمال سیرت کی بات ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو ظاہری خوبیاں عطا کی تھیں ان کی بات کریں، یا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے کردار کی جو روشنی تھی اس کی بات کریں، اگر کوئی آدمی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھ لیتا، آپ کے حسن کا، آپ کے جمال صورت کا معترف ہو جاتا۔ کتنی احادیث ہیں، ان میں سے بعض صحیح میں ہیں، بعض سنن کے اندر احادیث ہیں، صحابہ کرام بار بار یہ کہتے ہیں کہ 14ویں رات میں ہم چاند کو دیکھتے، اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھتے، تو ہمیں لگتا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چاند سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جمال صورت کے سلسلے میں اہل علم نے ایک بڑی باریک بات لکھی ہے، بڑی مشہور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کو آدھا حسن عطا کیا تھا۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے کئی باتیں لکھیں، میں صرف ایک بات کی طرف آپ کو کی توجہ پھیرنا چاہوں گا۔ کئی اہل علم کی نظر میں یہ ہے کہ ایک مرد کے لیے حسن کا جو اعلیٰ درجہ ہو سکتا ہے، ظاہری حسن و جمال کا جو اعلیٰ معیار ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اس حسن کا آدھا حصہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا۔ یعنی ایک مرد کا متناسب جسم، جو شکل و صورت خوبصورت سے خوبصورت ہو سکتی ہے، حضرت یوسف کو اللہ تعالیٰ نے اس میں سے آدھی خوبصورتی پہ پیدا کیا تھا، لیکن نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت بنی آدم کا سب سے باکمال، یعنی ظاہری حسن و جمال والا شخص بنا کر اللہ کے نبی کو پیدا کیا تھا۔ اللہ کے نبی کی شخصیت، آپ کی صورت، آپ کی اپنی شکل و صورت، یہ اتنی خوبصورت اللہ تعالیٰ نے بنائی کہ صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسن کو بار بار اپنی احادیث میں بیان کیا کرتے تھے۔ اور جمال صورت سے آگے بڑھ کر اگر جمال سیرت کی بات ہو، نبی کی سیرت اتنی مثالی تھی، آپ کا اخلاق اتنا اعلیٰ تھا، آپ کا کردار اتنا غیر معمولی تھا کہ سبھی لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال سیرت کے معترف تھے، دشمن بھی آپ کے کردار کے کمال کی گواہی دیتے تھے۔ اور اگر احسانات کی بات کریں،
دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے خود اللہ کے نبی کو اپنا احسان بتایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ نے کہا کہ یہ میرا احسان ہے بنی نوع انسان پر کہ میں نے تمہی میں سے اس رسول کو بھیجا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ کے نبی نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس ذمہ داری کو ادا کیا تو اس کائنات کے سب سے بڑے محسن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آپ پڑھ کر دیکھیں، اللہ کے نبی نے ہمارے لیے قربانیاں دی، تکلیفیں اٹھائیں، ہمارے لیے کتنے حریص تھے، اللہ کے نبی ہمارے اور آپ کی ہدایت کے لیے کتنے پریشان رہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جا بجا اللہ کے نبی کے اس کردار کو بیان فرمایا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم، اللہ تعالیٰ نے کہا تم بھٹکتے ہو، تم اگر ڈگمگاتے ہو تو اس پر شاخ گزرتا ہے، تمہیں ہدایت مل جائے اس کا لالچ اس کے اندر پایا جاتا ہے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، ایمان تم نہیں لاتے ہو، وہ تمہاری فکر میں کہ کہیں تم ہلاک نہ ہو جاؤ وہ پریشان رہتا ہے. اللہ نے پہلی آیت میں کہا بالمؤمنین رؤوف الرحیم، وہ ایمان والوں پہ رأفت اور رحمت کا پیکر بنے ہوئے، یعنی اپنی زندگی میں آپ اگر کچھ دیکھ سکتے ہیں نبی کی سیرت میں، وہ آپ کے لیے تڑپنے والے تھے، وہ آپ کی ہدایت کے لیے پریشان رہنے والے تھے. نبی کا جمال بھی، نبی کا کمال بھی، نبی کی اپنی نبی کا احسان بھی، ساری کی ساری باتیں اگر آپ دیکھیں گے نبی کی سیرت میں، نبی کی محبت پیدا کرنے کے سارے اسباب مہیا ہیں. حاضرین گرامی قدر، ضرورت اس بات کی ہے کہ سب سے پہلے ہم اور آپ اپنے نفوس کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح معنوں میں محبت کا وہ جذبہ پروان چڑھانے کی کوشش کریں. اب بات آتی ہے کہ ہم نے اگر اللہ کے نبی سے محبت کی ہے تو ظاہر بات ہے محبت ایک ایسا جذبہ ہے جو جذبہ اپنے اثرات دکھاتا ہے. دنیا میں انسان کے اندر نفرت ہو تو وہ نفرت بھی جھلکتی ہے، چھلکتی ہے. دنیا میں آدمی کسی سے محبت کرتا ہے وہ محبت بھی چھلکتی ہے، دکھائی دیتی. دنیا میں آپ کسی کے میدان میں محنت کر رہے ہیں، اس محنت کے بھی اثرات نظر آتے. انسان کو اللہ نے کچھ ایسا بنایا ہے، وہ جس جذبے کا پیکر ہوتا ہے وہ جذبہ چھلک کر دکھائی دیتا ہے. سوال یہ ہے اللہ کے نبی کی محبت کا اظہار کیسے ہوگا، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت واقعی محبت ہے اس کا پتہ کیسے چلے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہماری اور آپ کا جو رشتہ ہے یہ رشتہ واقعی سچی محبت کا رشتہ، یہ کیسے پتہ چلے گا. ایک بات یاد رکھیے گا، دنیا کی ہر محبت دیوانگی کہلاتی ہے. آدمی کسی کی محبت میں ڈوبتا ہے تو پھر اس کا دیوانہ ہوتا ہے، لیکن نبی کی محبت دیوانگی کا نام نہیں، نبی کی محبت آدمی کو ہوش مند بناتی ہے. دنیا کی ساری محبتیں آدمی کی عقل پہ پردہ ڈال دیتی ہوں گی، لیکن نبی کی محبت کا یہ کمال ہے کہ آدمی اور زیادہ ہوش مند ہوتا ہے. اور اسی لیے ایک بڑی اہم بات یاد رکھنا، لوگ محبت کے بعد سمجھتے ہیں کہ اظہار محبت میں میں آزاد ہوں. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ نبی کی محبت ایسی محبت ہے کہ آپ جتنی محبت کرتے ہیں اتنے ہی زیادہ متبع بن جاتے ہیں، اتنے ہی زیادہ ان کے پیروکار بن جاتے ہیں. آپ اس مسئلے کو سمجھیں، اللہ نے صرف محبت کرنے کا حکم ہی نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے محبت کرنے کے حکم کے ساتھ محبت کرنے کا طریقہ بھی قرآن و سنت میں سکھلایا ہے. نبی کی محبت کا اظہار من مانے طریقے پہ کریں، من چاہے طریقے پہ کریں، اپنی مرضی سے کریں، اپنی پسند سے کریں، سماج میں جو رواج ہے اس کے مطابق کریں، جو چیز چل پڑی ہے چلن ہے اس لیے کریں، ریت رواج کے پابند ہو کر نبی کی محبت کا اظہار کریں. آپ کی نظر میں وہ محبت ہو سکتی ہے، شریعت مطہرہ کی نظر میں یہ اظہار محبت رسول نہیں ہے، نبی کی محبت کا اظہار کا یہ طریقہ شریعت کی نظر میں معتبر نہیں. یاد رکھیے گا، محبت کرنے کا حکم جس نے دیا اسی نے محبت کے اظہار کا یا اس محبت کے ثبوت دینے کا طریقہ بھی قرآن و سنت میں سکھلایا ہے. بڑی تیزی سے میں صرف وہ باتیں گنا دیتا ہوں کہ نبی کی محبت کا ثبوت کیسے دیا جانا چاہیے. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے وہ جو آیت میں نے خطبہ مسنونہ کے آغاز میں پڑھی، اس میں اللہ نے بیان فرمائی کا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، تین باتیں نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اللہ نے کہا نبی کی محبت کا سب سے پہلے اظہار یہ کہ نبی پر ایمان لاؤ، نبی پر ایمان لاؤ. اور نبی پر ایمان میں کیا کیا باتیں داخل ہوتی ہیں،
اہل علم نے اشہد ان محمد الرسول اللہ کی تفسیر کرتے ہوئے بتایا کہ سب سے پہلے تو یہ نبی کی بات کو سچا جانو، جس چیز کی خبر نبی نے دے دی اس میں آپ کی تصدیق کرو، تصدیقہ فیما اخبر۔ دوسرے نمبر پہ کہا طاعتہ فیما امر، نبی کسی بات کا حکم دے فوراً اسے بجا لاؤ، کرنے کا ہو تو کرو، رکنے کا ہو تو رکو، اجتناب عما نہا عنہ وزجر، یہ تیسری بات ہے۔ اور چوتھی بات ہے وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، عبادت اللہ کی کرو تو صرف اس طریقے پہ کرو جو طریقہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھلایا بتلایا۔ عبادت اللہ کی، طریقہ نبی کا، اگر طریقہ نبی کا نہ ہوا تو عبادت بھی اللہ تعالیٰ کی نہ ہوئی۔ آپ کا ارادہ عبادت کا، نیت عبادت کی ہے، لیکن طریقہ نبی والا نہیں ہے تو پھر آپ کی عبادت آپ کی نظر میں عبادت ہو کہ، لیکن روز قیامت آئیں گے تو اللہ کہے گا الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، وہ روز قیامت آئیں گے تو یہ سمجھ کر آئیں گے کہ ہم نے بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی ساری محنت اکارت جائے گی، بیکار کر دی جائے گی۔ حاضرین گرامی قد، نبی کی ایک ایک بات کو سچا جانو، کبھی ذرا برابر شک اور تردد نہ ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر حکم کو اللہ کے نبی کے بجا لاؤ، اور نبی نے جس بات سے منع کیا اس سے رک جاؤ، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ زندگی میں بدعتوں سے پرہیز کرو، بدعتوں سے اجتناب کرو۔ یہ جو مہینہ ابھی آ رہا ہے، یہ جو ربیع الاول کا مہینہ ابھی ہمارے سامنے، اس مہینے کے اندر محبت کے اظہار کے نام پہ لوگ بدعتوں پہ چل کے دکھاتے ہیں۔ نبی کی محبت یہ ہے کہ بدعتوں کا بائیکاٹ کرو، بدعتوں سے اپنے آپ کو دور رکھو۔ بدعتوں کو اپنا کر نبی کی محبت کا ثبوت نہیں دیا جا سکتا۔ ربیع الاول کے مہینے میں ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو میلاد کے نام پہ جلوس نکالتے ہیں، جلسے منعقد کرتے ہیں، یہ کھلی بدعت ہے یہ تو جانتے ہیں، لوگ اجتناب بھی کرتے ہیں، لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس ربیع الاول کے مہینے میں کھل کر نہ تو بدعت کا اظہار کرتے ہیں اور نہ بدعت سے پوری طرح بچنے ہی کا راستہ اپناتے ہیں، وہ بین بین درمیان کے راستے میں چلنا چاہتے ہیں، نہ ادھر کے نہ ادھر کے۔ مثال کے طور پر میلاد النبی کے نام پہ اجلاس نہیں کریں گے، سیرت النبی کے نام پہ خاص طور پر اس مہینے میں اجلاس ضرور کریں گے تاکہ وہ میلاد کی بدعت کا الزام سے بھی بچ جائیں، لیکن اس مہینے میں خصوصی اہتمام کا جو ایک لوگوں کے اندر جذبہ چل پڑا ہے اس کی بھی تسکین ہو جائے، جلسے سیرت النبی خصوصی طور پہ منعقد کرتے ہیں۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، سیرت النبی پڑھنا پڑھانا سننا سنانا بیان کرنا غلط نہیں، یہ تو ہونا چاہیے کہ اس کے ذریعے نبی کی معرفت حاصل ہوگی، میں نے شروع میں بات کہی، لیکن اس مہینے کی خصوصیت کو سامنے رکھ کر ایسے جلسے منعقد کرنا یہ تخصیص بدعت کی ایک شکل ہے۔ اہل علم نے لکھا ہے بدعت کی دو شکلیں، ایک بدعت حقیقیہ کہلاتی ہے کہ سارا عمل آدمی اپنی طرف سے ایجاد کرے، اور دوسری بدعت اضافیہ کہلاتی ہے کہ اصل مسئلہ تو شریعت کا ہو لیکن آدمی اپنی طرف سے اس میں کچھ چیزوں کا اضافہ کر لے، جیسے کوئی وقت خاص کر لے، کوئی مہینہ خاص کر لے۔ انہی میں سے یہ بدعت ہوگی کہ آپ خصوصی طور پر سیرت النبی کے نام پہ اجلاس رکھیں، یا اس مہینے میں خصوصی طور پر نئے کپڑے سلوا کے پہنیں، اچھے کپڑے سلوا کے پہنیں، خصوصی طور پہ کھانا بنا کر تقسیم کریں، لوگوں کو کھلائیں۔ یاد رکھو یہ سارے خیر کے کام ہو سکتے ہیں، سال کے 12 مہینوں میں بھی ہونا چاہیے، اور 12 مہینوں کے ساتھ اس مہینے بھی کرتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن کچھ نہ کر کے اسی مہینے میں کرنا یہ بدعتوں کی وہ شکل ہے جو محبت رسول کا ثبوت نہیں بلکہ محبت رسول میں خلل کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بندو، اور آپ جانتے ہیں خصوصی طور پر ایک اور مسئلہ بھی ہمارے اور آپ کے سماج میں پایا جاتا ہے، اس مہینے میں بہت سارے لوگ عمرے کے لیے خاص طور پہ جاتے ہیں۔ کیوں کہا؟ عمرہ کرنے کے ساتھ اس مہینے میں، ربیع الاول کے مہینے میں ہم مسجد نبوی میں وقت گزارنا چاہتے ہیں، قبر رسول کے پاس رہنا چاہتے ہیں، اور جانے والے تو جاتے ہیں، یہاں سے جانے والوں کے ساتھ لوگ سلام کہلوا کر بھیجتے ہیں، اللہ کے نبی کو میرا سلام کہہ دینا، قبر کے پاس جاؤ تو میرا سلام پہنچا دینا۔ یہ سب وہ طریقے ہیں جن کو بدعات کہا جاتا ہے اللہ کے بندوں، یہ سب وہ راستے ہیں جہاں سے ہم نبی کی اتباع نہیں کر رہے، نبی کے طریقے سے ہٹ کر نبی کی محبت کا اظہار کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، نبی کی محبت کا معیار نہیں ہو سکتا۔ حاضرین گرامی قدر، قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو نبی کی محبت کا جو طریقہ سکھایا گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر کرنے کو کہا گیا، اور اللہ کے نبی کی تعظیم اور توقیر کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کی حدیث، آپ کی باتوں کی تعظیم ہونی چاہیے، اس کا احترام ہونا چاہیے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ انا کنا فی زمان، اگر ہم کسی آدمی کو، ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ ہم اگر کسی آدمی کو زمان سنتے کہ وہ یہ کہتا قال رسول اللہ، اللہ کے رسول نے فرمایا، کہا ابتدرته ابصارنا واصغینا الیہ بآذاننا، ہمارے کان کھڑے ہو جاتے، ہم پوری طرح سے ان کی طرف متوجہ ہو جاتے، ہماری نگاہیں ان پہ ٹہر جاتی۔ یہ کیا بتاتا ہے؟ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کی عظمت اور آپ کی باتوں کو دی جانے والی عزت اور اس کے احترام کو بتاتا ہے۔ اللہ کے نبی سے محبت اور اللہ کے نبی کی عزت اور احترام کا درجہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے بعد جب کوئی اللہ کے نبی کی بات آئے تو آدمی سنے تو عزت و احترام کے ساتھ سنے۔ معاف کیجئے گا، ہمارا معاشرہ اس معاملے میں بہت کچا ہے۔ آج یہ صورتحال ہے، حدیث رسول بھی کسی کے سامنے پڑھی جائے، آدمی سنتے ہوئے اپنے دل میں وہ احترام محسوس نہیں کرتا، اس بات کے لیے وہ اہمیت نہیں محسوس کرتا جو نبی کی بات ہوتی ہے۔ آج آپ یقین کیجئے، لوگ نبی کی بات کے مقابلے میں دوسروں کی بات بھی نقل کرتے ہیں، اور کئی بار تو ایسے ایسے مناظر بھی آپ دیکھیں گے، سامنے والا حدیث رسول بیان کر رہا ہے اور بیٹھا ہوا آدمی کہتا ہے نہیں میرے خیال میں بات ایسی ہے، نہیں مجھے ایسے سمجھ میں آتا ہے، نہیں مجھے ایسے لگتا ہے۔ یہ ایمان نہیں اللہ تعالیٰ کے بندو۔ نبی کی تعظیم کا درجہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آ گئی تو پھر اتنے احترام اور اتنی عظمت کے ساتھ سنو کہ یہ نبی کی بات ہے، کسی ایرے غیرے کی بات نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات۔ کتنی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے کہا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، نبی کو ویسے نہ پکارا کرو جیسے آپس میں پکارتے ہو، یعنی نبی کے بعد نبی کی باتوں کے ساتھ وہ سلوک نہ کرو جو کسی بھی ایرے غیرے کی باتوں کے ساتھ کرتے ہو۔ اللہ نے کہا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضکم لبعض، تم نبی کی بات پر اپنی بات کو اونچا نہ کرو اور نہ ہی ان کو بلند آواز سے پکارو جیسے تم پکارتے ہو۔ دیکھو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پڑھو، آپ کو پتہ چلے گا عزت احترام حدیث رسول کا، نبی کا احترام تو نبی کا، نبی کی بات کا احترام کیسے تھا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جب حدیث رسول بیان کرنا ہوتا وضو کر لیتے، دو رکعت نماز پڑھتے اور اس کے بعد اچھا لباس پہنتے، اپنی کرسی پہ آتے تو ٹیک لگا کے نہیں بیٹھتے، بالکل کنارے ادب سے بیٹھتے، اور اس کے بعد حدیث رسول بیان کرتے تو اتنے ادب کے ساتھ بیان کرتے، لوگ ان سے بال اپنے سر کے بال اپنی داڑھی کے بال میں کنگھا کر کے آتے، لوگ ان سے پوچھتے اتنے اہتمام کی ضرورت، کہتے میں حدیث رسول کا احترام کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے بندو، سوشل میڈیا کے اس دور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ساتھ جو رویہ لوگوں نے اپنا کے رکھا ہے نا، غیر تو اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، اپنے لوگ تو احادیث رسول کے ساتھ ایسی گستاخیاں کہاں کہاں نہیں کرتے، کہاں کہاں نہیں کرتے۔ آپ دیکھو، یہ نبی کی محبت کا معیار نہیں، نبی کی محبت کی تعظیم کا ایک باب یہ ہے کہ نبی کی باتوں کو وہ احترام دیا جائے۔ اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو نہ بڑھاؤ۔ کئی تفسیریں اس میں کی گئی، ان میں سے ایک بات یہ بھی کہی گئی کہ دین کے مسئلے میں جب کبھی کچھ بولنا ہونا تو اللہ اور اس کے رسول نے اس مسئلے میں کیا کہا ہے پہلے یہ معلوم کرنے کی کوشش کر، اللہ اور اس کے رسول کا حکم جاننے سے پہلے خود اپنی بات اگر تم سامنے رکھ دیتے ہو تو یہ اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھانا ہے۔ آج آپ بتاؤ، دین کے معاملے میں گفتگو کرنے والے، بولنے والے کتنے لوگ ہیں، چاہے وہ اسٹیجوں سے بولے یا اپنی تنہا مجلسوں میں بولے، دین کا مسئلہ آتا ہے تو ادب یہ ہے کہ پہلے یہ دیکھو کہ اس مسئلے میں قرآن میں کیا اللہ نے کہا، حدیث میں اللہ کے رسول نے کیا کہا۔ یہ نہ کر کے آپ پہل کریں، اپنی بات سے شروعات کریں، یہ گمراہی کی علامت ہے۔ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ کی ایک تفسیر اہل علم نے یہی بیان کی۔ حاضرین گرامی قدر، محبت رسول کا ایک اور تقاضا یہ بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کی طرف سے دفاع کیا جائے، جب کبھی اللہ کے نبی پر کوئی کسی قسم کی گستاخی ہو اللہ کے نبی کی احادیث کا دفاع کیا جائے۔ منکرین سنت، سنت کا مذاق اڑانے والے یا سنت کا انکار کرنے والے، اور حتیٰ کہ مسلکی عصبیت کی بنیاد پر اگر کوئی ائمہ کرام کے اقوال کو حدیث رسول پر مقدم رکھنا چاہتا ہے، اس کے سامنے بھی حدیث رسول کو علماء کے اقوال پر مقدم رکھ کر بیان کیا جائے، یہ نبی سے محبت کا ثبوت اور اس کا تقاضا ہے۔ اور ایک آخری بات ذکر کر کے بات ختم کر لوں،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک بڑا اہم تقاضا یہ ہے کہ نبی کے خاندان، خاندان رسول، آل بیت رسول سے بھی محبت کی جائے۔ آپ کی اپنی ازواج مطہرہ، آپ کی اپنی بیٹی حضرت فاطمہ، آپ کے شوہر حضرت علی اور ان کے دو فرزندان حسن و حسین اور ان کی اپنی نسل سے جو چلے وہ بھی، اور پھر اللہ کے نبی کے چچا حضرت عباس یا دیگر چچا جو ایمان لائے اور ان کی جو نسلیں چلی، ان تمام آل بیت رسول سے محبت کی جائے۔ حضرت عباس ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہا اللہ کے نبی قریش کے بعض لوگ ہیں، قریش کے بعض لوگ ہیں، ان کی نگاہوں میں ہمیں وہ عزت نظر نہیں آتی جو ہمارا حق بنتا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ قریش کے کچھ لوگ ہیں جو ہمیں وہ عزت نہیں دیتی جو ہمارا حق بنتا ہے۔ اللہ کے نبی نے حضرت عباس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اے عباس، اس بات کے گواہ رہو یا لوگوں کو بتلا دو، ان لوگوں کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک کہ حتی یحبوک من اجلی، میری خاطر وہ تم سے محبت کرنے والے نہ ہو جائیں۔ نبی کے خاندان سے محبت کرو، اور یہ بھی یاد رکھو صرف خاندان رسول سے محبت نہیں، نبی کی محبت کی تکمیل ہوتی ہے اصحاب رسول کی بھی محبت سے، صحابہ سے بھی محبت کرنی پڑے گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن احبہم فبحبی احبہم، انصار کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، اور اہل علم نے کہا انصار سے اونچا درجہ مہاجرین کا ہے، تو نبی کے صحابہ سے محبت دراصل نبی کی محبت کی تکمیل ہے۔ حاضرین گرامی قدر، یہ موٹے موٹے چند تقاضے، نبی کی محبت کے چند تقاضے ہیں جو میں نے آج آپ کے سامنے گنانے کی کوشش کی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو صحیح معنوں میں نبی سے محبت کرنے والا بھی بنائے، اور صحیح معنوں میں اس محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والا بھی بنائے، نبی کی محبت بھی نصیب فرمائے اور اس کے تقاضوں کی تکمیل کرنے کی توفیق بھی اللہ تعالی ہم اور آپ کو نصیب فرمائے، آمین۔ حاضرین گرامی قدر، میں اپنے گفتگو کے اختتام پر اللہ تبارک و تعالی کا شکر بجا لاتا ہوں اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، جو لوگ انتقال کر گئے ان کی مغفرت فرما دے، ان کو جنت نصیب فرما، اور جو ہم میں سے دنیا کے اندر بے روزگار ہیں اللہ ان کو حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرما، جو کسی بھی مسئلے میں الجھے ہوئے اس سے نکلنے کے لیے آسانیاں پیدا فرما، اور جو لوگ دنیا میں کہیں بھی ستائے جا رہے ہیں، فلسطین کے مسلمان ہوں یا کہیں بھی جو ستائے جا رہے ہیں، اللہ تعالی ظالموں کی پکڑ کر لے، مظلوموں کی مدد فرما۔ اے اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر جان و مال اور عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرما، اور اس سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی حفاظت کے ساتھ مرتے دم تک اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ اے اللہ تعالی ہم اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ ہم اور آپ کو کہنے اور سننے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالی ہم اور آپ کو جب تک ہم اور آپ اس دنیا میں رکھیں دین و ایمان کی سلامتی کے ساتھ رکھ، اور جب ہم اس دنیا سے جائیں تو تو راضی ہو، اس حالت میں ہمیں اپنے پاس بلا لے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔